अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको खुश और आबाद रखे और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, तो आज मैं अपना घर क्लीन कर रही हूँ। सुबह उठ के ना मेरी यही काम रहती है, क्योंकि ना बच्चे क्या करते हैं ना कि पूरा मैसी कर देते हैं। रात में बच्चे लोग खेलते हैं, कूदते हैं, पढ़ाई करते हैं, तो जो सोफ़ा है ना वो हो गया। और वो जो आप देखें ना अभी वो काउच है, मैं सेकंड हैंड ली हूँ। मुझे अच्छा रीज़नेबल प्राइस में मिल गया तो मैं उसको ली थी, क्योंकि मेरे हॉल में ना सोफ़ा नहीं था, तो मुझे अच्छे दाम में रेट में मिल गया तो मैं ले ली। तो बस उसको ठीक कर रही थी, क्योंकि उसमें जो कपड़ा बिछा है ना, सोफ़ा कवर जो होता है, तो वो बार बार ना मुड़ जाता है। और बच्चे बैठते हैं तो बच्चों को कितना मना करेंगे। बच्चे एकदम इतने भी सलीकेमंद नहीं होते हैं जो एकदम हर चीज़ को क्लीन करें और एकदम अच्छे से। हाँ, जितना होता है उन लोग से कर देते हैं, मैं करवाती भी हूँ अपने बच्चों से आदत लगाने के लिए। और बस उसको साफ़ की। और यहाँ पे ना ये टेबल पे ना ये जो शीट बिछा रही हूँ ना, ये बिछा हुआ नहीं था, तो ना ज़्यादा गंदा होता था। शीट बिछा दो ना तो अच्छा रहता है, तो बस यहाँ पे ना मैं शीट बिछा दी। और ना बहुत सारा पहले यहाँ पे सामान रहता था, वो सामान को मैं खाली कर दी, क्योंकि कहीं कोई भी जगह बहुत ज़्यादा हौच पौच रहे, बहुत ज़्यादा सामान रहे ना तो अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए ना जितना ज़रूरत हो उतना सामान रखें। बेकार की ज़्यादा चीज़ें रहेंगी तो आपको सफाई भी ज़्यादा करना पड़ेगा और हौच-पौच भी दिखेगा। तो इसलिए ना मैं वहाँ पर से ना एक ट्रे में जो भी सामान था ना उसको हटा दी। उसके बाद मैं बेडरूम में आ गई थी, और काफ़ी टाइम हो गया था कि मैं ना अपना बेड को साफ़ नहीं की थी, क्योंकि मेरा बेड ना वाइट है, और वाइट में कितना डस्ट आता है। और डस्ट जो होता है वो जितना भी आपका रूम अंदर रहे, लेकिन डस्ट कहीं न कहीं से आ ही जाता है। तो डस्टिंग वैसे हमेशा करना चाहिए, लेकिन मुझे थोड़ा टाइम हो गया था। वैसे 1 वीक में तो डस्टिंग करना ही चाहिए। और बस मैं हल्का-फुल्का पोंछ देती थी सूखे कपड़े से, गीले कपड़े से नहीं पोंछती थी। और ना मैं जैसे ये वाइट है ना, जैसे स्विच वगैरह हो गया, और कोई भी चीज़ को साफ़ करना है ना, आप वाइप से साफ़ कीजिए तो बहुत अच्छा साफ़ होता है, बहुत क्लीन भी हो जाता है। जैसे कोई लकड़ी का सामान हो, लकड़ी का कोई बेड हो, कोई भी बेड हो, मतलब ये तो मेरा रैगज़ीन है, अगर पूरा लकड़ी भी है और ऊपर में ना लकड़ी का वो लगा हुआ है, प्लाई लगा हुआ है, तो अगर पूरा लकड़ी का भी बेड है ना, तो उसको भी अगर आप ना टिश्यू पेपर से, वो वाइप्स आता है ना, वेट वाइप्स से, तो वाइप से पोंछेंगे ना तो बहुत साफ़ हो जाएगा, बहुत क्लीन हो जाएगा। तो मेरा भी बेड गंदा था, 2 वैप्स लगा और दोनों वैप्स ना पूरा काला हो गया, इतना ज़्यादा गंदा था। तो व साफ़ करने के बाद ना बेड अच्छा दिख रहा था, मतलब साफ़-सुथरा लग रहा था। तो मैं बेड को साफ़ कर दी। और आज बेडशीट चेंज करना था, तो मैं सोची बेडशीट चेंज करना है तो चलो बेड को भी ना मतलब साफ़ कर देते हैं, क्लीन कर देते हैं। नहीं तो फिर अगर बेडशीट नहीं चेंज करना रहता तो बेडशीट पूरा गंदा हो जाता। तो इसलिए ना मैं साफ़ कर दी और यहाँ पे ना बेडशीट चेंज कर लूँगी। अच्छा जी, तो रबीउल अव्वल का महीना अभी चल रहा है, आज आज 2 तारीख है। 12 रबीउल अव्वल आने में कुछ ही दिन बाकी है, बस 2-3 दिन ही है गिनती के। तो बहुत सारे लोग बहुत तरह का इसमें अपना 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 अमाल है, अपना अपना करते हैं। देखिए, किसी को कुछ नहीं बोल सकते। अगर कोई ज़्यादा करते हैं तो अल्लाह उनको हिदायत दे, और जो नहीं करना चाहिए, जो शरीयत में नहीं है, अगर आप वो कर रहे हैं तो बस हम इतना कह सकते हैं कि अल्लाह उनको हिदायत दे। और हम वो करें जो हमारे नबी करें, ठीक है? हम कोई भी खुरपाती ना करें, हम कोई भी ऐसा काम ना करें जो हमारे अल्लाह को और हमारे अल्लाह के नबी को पसंद ना, हमारे अल्लाह के रसूल को पसंद नहीं हो, ठीक है? और ये जो रबीउल अव्वल का महीना है, तो ऐसा नहीं है कि बस हम इसी महीना में खूब इबादत करें, और इस महीना में चाहिए कि हमें इबादत करें, और हम ज़्यादा से ज़्यादा दरूद शरीफ पढ़ें, गरीबों की मदद करें, सदका खैरात करें। बहुत मतलब इतना अच्छा महीना है, रबीउल अव्वल का महीना है। और अपने अल्लाह के नबी को मतलब इस महीना में ना बहुत ज़्यादा याद किया जाता है। मस्जिदें सजती हैं, गलियाँ सजती हैं, बहुत कुछ होता है। और तो ऐसा नहीं है ना कि अल्लाह के नबी को बस हम 12 मतलब रबीउल अव्वल में, 12 रबीउल अव्वल को या रबीउल अव्वल के महीने में याद करें। वो तो उनको तो पल पल याद करना है। वो हमारे नबी है, तो उनको तो हम हमेशा याद करेंगे। वो हमेशा, ऐसा नहीं है कि बस उनको जब उनकी पैदाइश का महीना आया उस महीने में याद करें, उसके बाद हम उनको भूल गए। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। और जैसे म ईद मिलादुन्नबी होता है ना, ईद मिलादुन्नबी बोलते हैं 12 रबीउल अव्वल को। तो ईद मिलादुन्नबी हम कैसे मनाएँ? हमें कैसे मनाना चाहिए? हमारी नबी का क्या तरीका है?
تو ہمیں میں آج اس پہ بات کروں گی کہ ہمیں عید میلاد النبی کیسے منانا چاہیے۔ تو جو ہمارے نبی کرتے تھے ہمیں وہ کرنا چاہیے، ہمیں نبی کے طریقوں پہ چلنی چاہیے، بولتے ہیں سنت کے طریقے پہ چلیں۔ اگر آپ ایک سنت کو زندہ کرتے ہیں تو آپ کو 100 شہید کا ثواب ملے گا۔ اور آج کے ڈیٹ میں کتنے پرسنٹ لوگ ہیں جو سنت کو فالو کرتے ہیں؟ ہمارے نبی بیٹھ کے پانی پیتے تھے، ہمارے نبی کھانا کھانے سے پہلے کی دعا پڑھتے تھے، کھانا کھانے کے بعد کی دعا پڑھتے تھے، گھر سے نکلنے کی دعا پڑھتے تھے، سفر میں جانے کی دعا پڑھتے تھے، بیت الخلاء جانے کی دعا پڑھتے تھے، مطلب کھانے کی بعد کی دعا، مانے ہزاروں دعا ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن ہم کتنا دعا ہم جانتے ہیں، ہمیں کتنا دعا یاد ہے؟ تو ہم دعا ہم ہر جو ہمارا عمل ہے، بولتے ہیں نا اگر آپ چاہیں گے تو قدم قدم پہ نیکی ہے، وہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے، اور قدم قدم پہ گناہ ہے۔ آپ کو کون سا راستہ اختیار کرنا ہے وہ آپ ڈیسائیڈ کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو چھوٹی چھوٹی مسنون دعائیں ہوتی ہے وہ یاد کر لیں، نبی کا جو طریقہ ہے کہ پانی کیسے پینا چاہیے، ہمیں سونا کیسے چاہیے، ہمیں کھانا کیسے جانا چاہیے، کھانا کیسے کھانا چاہیے، ہمیں چلنا کیسے چاہیے، نبی کا جو بھی طریقہ سنت طریقہ کو فالو کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم سنت طریقوں کو فالو کریں گے، نبی کے سنت کو خوب فالو کریں گے۔ ہمارے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز تھی، اور آج ہم کتنے آرام سے نماز چھوڑ دیتے ہیں نا، ہمیں کہیں شادی پارٹی میں جانا ہم نماز چھوڑ دیں، ہماری تھوڑی سی طبیعت خراب ہوتی ہے ہم نماز چھوڑ جاتے ہیں، نہیں، ہم سوچتے ہیں نا کہ ہم کیا کریں، تو ہم مطلب میلاد النبی جو 12 ربیع اول ہے، ربیع اول کے مہینہ میں ہم کیا کریں؟ تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ کوئی بھی سنت کو آپ دل سے مطلب ٹھان لیں کہ مجھے یہ کرنا ہے۔ جیسے اگر آپ نماز نہیں پڑھتے ہیں تو آپ ٹھان لیں کہ نہیں، مجھے ہر حال میں نماز پڑھنا ہے۔ اور جو بہنیں یا جو بھائی نماز پڑھتے ہیں لیکن وہ نماز چھوڑ چھوڑ کے پڑھتے ہیں، تو وہ یہ وعدہ کرے اپنے آپ سے کہ نہیں، انشاءاللہ آج میں وعدہ کرتا ہوں، یہ ربیع اول کا مہینہ ہے اور نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے، میں نماز کبھی قضا نہیں کروں گا، انشاءاللہ کہیں بھی جاؤں گا میں کہیں بھی جاؤں گی نماز ضرور پڑھوں گی۔ تو یہ کر لیں، جو بھائی داڑھی نہ رکھے ہیں وہ یہ ارادہ کر لیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ میں داڑھی رکھوں گا، یا میں نبی کی ہر ایک سنت کو فالو کروں گا۔ تو یہ ہوتا ہے اصل عبادت، اصل نیکی، ٹھیک ہے؟ ایسا نہیں ہے کہ ہم میلاد النبی کے دن پوری پوری رات جاگ رہے ہیں اور فجر کے ٹائم جا کر کے سو گئے، یہی حال ہوتا ہے نا، مردوں کا بھی ہوتا ہے، عورتوں کا بھی ہوتا ہے، نہیں، آپ یہ رات جلدی سو جائیں، اور آپ کوشش کریں کہ اس دن آپ تہجد کے ٹائم اٹھیں، کیونکہ ہمارے نبی کی جو پیدائش ہوئی تھی نا وہ تہجد کے ٹائم ہوئی تھی، ٹھیک ہے؟ تو اٹھیں، نماز پڑھیں، اس ٹائم نا ایک الگ کیفیت ہوتی ہے، میں نے فیل کیا تھا لاسٹ بار جو تھا نا پچھلی مرتبہ، تو اس ٹائم میں جگی ہوئی تھی اور ہم لوگ ماشاء اللہ سے تہجد بھی پڑھے تھے، نماز وغیرہ پڑھ کے ہی سوئے تھے، صبح میں سوئے تھے، جگے ہوئے تھے، بھائی بہن لوگ سب آپس میں تھے نا، بھائی بھی آ گئے تھے، بہن بھی آ گئی تھی، تو ہم لوگ جگے ہوئے تھے، تو اتنا اچھا لگ رہا تھا اس ٹائم کہ ہمارے نبی اس وقت ان کی ولادت ہوئی تھی، تو پھر نماز پڑھے، اور نا بہت رونا آ رہا تھا، پتہ نہیں کیوں، عجیب سی کیفیت لگ رہی تھی، مجھے مطلب یہ لگ رہا تھا کہ جو نبی ہمارے لیے اتنی ساری قربانیاں دی ہیں، جو ہمارے نبی ہمارے لیے اتنا کچھ کیے ہیں، کل قیامت میں کوئی ہماری سفارش نہیں کرے گی، نہ ہمارے ابو، نہ ہماری امی، نہ ہمارے شوہر، نہ ہمارے بچے، کوئی کسی کا نہیں پوچھے گا، یہاں تک کہ نبیوں کا بھی یہ حال رہے گا، وہ بھی اپنا سوال کریں گے، اس میں صرف ایک آواز آئے گی، سب نفسی نفسی کے عالم میں رہیں گے، سب نفسی، یا اللہ نفسی نفسی کریں گے، لیکن ایک آواز آئے گی کہ یا اللہ امتی امتی، کون بولے گا؟ ہمارے پیارے نبی حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے نبی امتی امتی کرتے ہوئے اٹھیں گے۔ کون امت؟ وہ امت جو نماز چھوڑتا ہے، وہ امت جو دن رات گناہ کرتا ہے، وہ امت کے لیے، جو امت ان کی باتوں کو نہیں مانتا ہے، وہ انہوں نے کتنی قربانیاں دی، ایسی ہمیں اسلام نہیں ملا، بہت مشقت کے بعد اللہ کے نبی نے بہت مشقت اٹھائی ہے، بہت تکلیف اٹھائی ہے، ہم اتنا تکلیف نہیں اٹھائے ہیں، ہمیں تو بنا بنایا اسلام ملا، ریڈی میڈ اسلام ملا، ہمیں کوئی مشقت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے نبی ہمارے لیے کیا کچھ نہیں کیے، تو نا اچھا نہیں لگتا، مطلب کہ جو نبی نے ہمارے لیے کیا کچھ نہیں سہا، اور ان کے لیے ہم نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں، سنت کو فالو نہیں کر سکتے، کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ ضرور کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ کریں گے۔ تو بس یہی سوچے تھے کہ میلاد النبی آنے والا ہے تو اسی ٹاپک پہ بات کرتے ہیں، اور باتوں باتوں میں میرا سارا کام ہو گیا، آج فریز کو کلین کی ہوں، ماشاءاللہ سے یہ فریز میں نیو لی ہوں، اور نیو لی تھی، میں اپنے پیسے کا، مطلب میرے ہسبینڈ جو مجھے پاکٹ خرچ دیتے تھے نا، اس کو میں سیونگ کرتی تھی، اسی سے لی ہوں،
تو بس یہی تھا میرا آج کا بلاگ. آج کا دن الحمدللہ بہت اچھا گیا، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اور انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی آپ سے بہت جلد نیکسٹ بلاگ میں. آپ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا، اور مجھے اور میرے بچوں کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر.